نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثات بدعة كل بدعة ضلالة قل زلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم بھائیو تمام تعریفیں ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو تنے تنہا اس ساری کائنات کا بنانے والا ہے اور تنے تنہا اس ساری کائنات کو بنا کر اس کا چلانے والا ہے اور کروڑوں درود و سلام پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ جو خاتم النبیین ہیں جو رحمت للعالمین ہیں ہمارا آج کے جمعے کا موضوع طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی بیماریوں کا علاج اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی اس موضوع کو 100% قرآن و حدیث سے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس پیغام کو سن کے 100% اس پہ عمل کرنے والا بنائے اور عمل کر کے اس پیغام کو ساری کائنات کے انسانوں تک پہنچانے والا بنائے میرے بھائیو انسان دو چیزوں سے مل کے بنا ہے ایک بدن ہے ایک روح ہے اور ایک عام سی بات جو آج ہر شخص بولتا ہے اور ہر شخص اس بات کو سنتا ہے میری طبیعت خراب ہے میری طبیعت بے چین ہے میری طبیعت کو نہ جانے کیا ہو رہا ہے یہ بات ہر شخص کہتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے کہ نہ جانے میری طبیعت کو کیا ہو رہا ہے
مگر کیا میرے بھائیوں کوئی شخص جانتا ہے کہ یہ جو طبیعت آج خراب ہو رہی ہے، یہ جو طبیعت آج بے چین ہو رہی ہے، یہ جو آج طبیعت کو نہ جانے کیا ہو رہا ہے، یہ طبیعت کس چیز کا نام ہے؟ یہ طبیعت ہمارے کس پارٹ اور باڈی کا نام ہے؟ یہ طبیعت آخر ہمارے بدن میں کہاں ہے جو آج خراب ہو رہی ہے، جو بے چین ہو رہی ہے، جو بے سکون ہو رہی ہے؟ یہ طبیعت کس چیز کا نام ہے جو آج سب کی خراب ہو رہی ہے؟ کیا طبیعت ہمارے کسی دماغ کے آرگن کا نام ہے، یا ہمارے دل کا نام ہے، یا ہمارے پٹھوں کا نام ہے، یا ہمارے گردوں کا نام ہے، یا ہمارے پھیپھڑوں کا نام ہے، یا ہمارے معدے کا نام ہے، یا ہماری آنتوں کا نام ہے، یا ہمارے جگر کا نام ہے، یا ہمارے پینکریاس کا نام ہے؟ آخر یہ طبیعت کس بلا کا نام ہے جو آج سب کی خراب ہو رہی ہے؟ اس کو سمجھنا ہے، اس کو آج جاننا ہے، طبیعت ہے کیا؟ اور آج ہم سب کی طبیعت خراب کیوں ہے، بے چین کیوں ہے، بے سکون کیوں ہے، بے قرار کیوں ہے؟ یہ جاننا ہے، اس کو جاننے کے لیے ہمیں سب سے پہلے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو سمجھنا ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں جس کی انسان قدر نہیں کرتا، ایک صحت ہے اور ایک فراغت ہے۔ اس کے ساتھ ایک حدیث اور کو جانیے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان ایک گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ ایک داغ لگتا ہے، جب دو گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ دو داغ لگتے ہیں، جب تین گناہ کرتا ہے تین داغ لگتے ہیں، حتیٰ کہ انسان گناہ کرتا جاتا ہے کرتا جاتا ہے اور دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، گناہ کرنے سے دل سیاہ ہوتا ہے، اور اس دل کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا فرمایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ، خبردار، تمہارے دلوں کا جو اطمینان ہے، جو سکون ہے، جو چین ہے، وہ ہماری یاد میں ہے، ہمارے ذکر میں ہے۔ اب وہ دل جس پہ گناہ کرنے سے داغ لگا، ایک کیا تو ایک داغ، دو کیے تو دو داغ، تین کیے تو تین، حتیٰ کہ گناہ کرتے گئے اور دل سیاہ ہو گیا، اس دل کے بارے میں رب تعالیٰ نے بتلایا کہ اس دل کا جو اطمینان ہے وہ ہماری یاد میں ہے۔ اب اس کو سمجھو، جب ملک الموت آتے ہیں تو اس جسم سے کون سی چیز نکلتی ہے، کیا نکلتی ہے؟ روح۔ ہمیں کیسے پتا چلتا ہے کہ اس کی روح نکل گئی؟ کیونکہ انسان دو چیزوں سے مل کے بنا، ایک بدن، ایک روح۔ اور جب ملک الموت آئے تو وہ کس چیز کو لے کے گئے؟ روح کو۔ اور ہمیں کیسے پتا چلتا ہے روح نکل گئی؟ ایک نشانی ہوتی ہے، پورے جسم میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، صرف ایک چیز نکلتی ہے اور وہ ہے اس دل کی دھڑکن، ہارٹ بیٹ، پلس۔ یہ جو دل دھڑک رہا تھا، دھک دھک کر رہا تھا، جب ملک الموت آئے روح نکلی تو کیا چیز نکلی؟ دل کی دھڑکن۔ وہ جو دل پمپ کر رہا تھا، وہ جو دل کی زندگی تھی، جو دل کی دھڑکن تھی،
وہ نکلی۔ میرے بھائیوں، یہ دل وہی ہے، یہ دھڑکن وہی ہے جس پہ گناہ کرنے سے کیا لگا تھا؟ داغ۔ یہ دل کی دھڑکن وہی ہے جس کی طاقت اطمینان کیا ہے؟ اللہ کا ذکر۔ اب اس کے بدن سے کیا نکلا؟ روح۔ روح سے کیا مراد؟ وہ جو دل کی دھڑکن ہے وہ نکل گئی۔ اس کو سمجھو امام ابن قیم کی اس بات سے۔ امام ابن قیم فرماتے ہیں، جب روح آسمان سے آتی ہے تو نیٹ اینڈ کلین ہوتی ہے، صاف ستھری ہوتی ہے۔ اس نے وہاں پہ عالم ارواز میں کوئی گناہ نہیں کیا، کوئی نافرمانی نہیں دیکھی۔ اس نے وہاں عالم ارواز میں کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کی وجہ سے روح بے چین ہو، روح بے قرار ہو، روح بے سکون ہو۔ اب جب وہ بدن میں آتی ہے، اس انسان کے جسم میں آتی ہے، اور وہ دیکھتی ہے اس انسان کو گناہ کرتے ہوئے، اور اس گناہ کے کرنے سے اس کے اوپر لگتا ہے داغ۔ ایک گناہ کیا تو ایک داغ، دو کیے تو دو داغ، تین کیے تو تین داغ، حتیٰ کہ گناہ کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے، اور روح کالی ہوتی گئی، دل سیاہ ہوتا گیا۔ اب اس روح نے جب دیکھا کہ میرے اوپر کیا لگ گیا؟ داغ، تو وہ روح بے قرار ہوئی، وہ روح بے چین ہوئی، وہ روح مسترب ہوئی۔ جب وہ روح بے قرار ہوئی، بے چین ہوئی، بے قرار ہوئی، تو میری طبیعت خراب ہوئی۔ تو کون خراب ہوا؟ میری طبیعت۔ اب طبیعت خراب کس کی وجہ سے ہوئی؟ گناہوں کی وجہ سے۔ اور ہم بھاگے ڈاکٹر کی طرف، اور جا کے کہا، ڈاکٹر صاحب پلیز چیک کرو، مجھے نہ جانے کیا ہو رہا ہے۔ اب اس ڈاکٹر بیچارے کو نہ عالم اروا کا پتا، نہ روح کا پتا، نہ داغ کا پتا۔ اب روح بے چین کیوں ہوئی؟ اس کو سمجھو، روح اس لیے بے چین ہوئی کہ وہ جان گئی، اگر یہ داغ لگا رہا، یہ گندگی مجھ پہ لگی رہی، میں کالی رہی، تو واپس عالم اروا کی طرف نہیں جا سکوں گی۔ وہ تڑپ گئی، وہ مچل گئی، وہ بے قرار ہو گئی، وہ بے چین ہو گئی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ واپس عالم اروا کی طرف جانا چاہتی ہے، علیین کی طرف جانا چاہتی ہے۔ مگر وہ جان گئی کہ اگر یہ داغ رہے، میرے اوپر یہ داغ لگے رہے، تو میرا ٹھکانہ علیین کی بجائے سجیین ہوگا۔ کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اس شخص نے جو میرے اوپر داغ لگایا ہے، یہ اتنا بھیانک ہے، اتنا خوفناک ہے، اتنا درد والا ہے، اتنی تکلیف دینے والا ہے، کہ اگر یہ رہا تو میں علیین کی طرف، واپس جہاں سے میں آئی ہوں، وہاں نہیں جاؤں گی، بلکہ مجھے جانا پڑے گا سجیین میں۔ اس وجہ سے وہ بے قرار ہوئی، اس وجہ سے وہ بے چین ہوئی، اس وجہ سے وہ بے سکون ہوئی، اس وجہ سے وہ خراب ہوئی۔ اب ہم بھاگے ڈاکٹر کی طرف، اور ڈاکٹر بیچارہ اس سے بے خبر، کیونکہ اس کا جو سورس آف نالج ہے، اس کا جو علم ہے، اس نے پڑھا ہی نہیں، نہ عالم اروا کو، نہ علیین کو، نہ سجیین کو، نہ گناہ کو، نہ داغ کو، نہ اس روح کی بے چینی کو، اس کے علم میں ہی نہیں۔ اب جو اس کے علم میں تھا، اس نے وہی کرنا شروع کیا۔ اس کے علم میں کیا تھا؟ اس کے پاس جو نالج تھا، اس نے اسی کے اکارڈنگ آپ کا بلڈ پریشر چیک کرنا شروع کیا، آپ کو لیب میں بھیج دیا، اپنا بلڈ ٹیسٹ کروا کے لاؤ۔ وہ آپ کے اس بدن کے اوپر لگ گیا چیک کرنے، سٹڈی کرنے، اس کی پیتھالوجی کو جاننے کہ کیا ہوا ہے جس کے سبب یہ طبیعت خراب ہے۔
और उसने कहा भाई साहब आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, भाई साहब आपका शुगर का लेवल बढ़ गया, भाई साहब आपको दिल का मसला बन गया, आपको जिगर का मसला बन गया, आपके ट्राइग्लिसराइड बढ़ गए, और हम लगे उसको ठीक करने। सच बताओ 25 साल पहले जिस बंदे को हार्ट का मसला डॉक्टर ने डायग्नोज किया था, क्या वो ठीक हो गया? जिसको 20 साल पहले शुगर डॉक्टर ने डायग्नोज की थी, क्या उसकी शुगर ठीक हो गई? जिसका कोलेस्ट्रॉल डॉक्टर ने बताया था, जिसको आर्थराइटिस बताया था, जिसको टॉन्सिलाइटिस बताया था, जिसको मेनिनजाइटिस बताया था, सच बताओ क्या वो ठीक हो गया? नहीं ठीक हुआ, बल्कि वो 20 साल पहले सिर्फ हार्ट का पेशेंट था और आज वो गुर्दों का भी बन गया, वो मेदे का भी बन गया। जिसको 25 साल पहले शुगर डायग्नोज हुई थी, 10 साल पहले जिसको पता चला था कि वो डायबिटिक है और वो दवाइयां खा रहा है शुगर की, सच बताओ क्या शुगर ठीक हो गई? मेरे भाइयों बीमार कौन था, बीमारी कहाँ थी, तबीयत खराब किसकी वजह से हुई थी? तबीयत खराब हुई थी गुनाह की वजह से, दाग लगने की वजह से। सच बताओ इलाज किसका करना था, किसका करना था, और हमने किसका शुरू कर दिया? सारी जिंदगी इलाज करते रहो, सच बताओ कभी ठीक हो पाओगे? दाग लगा है रूह पे, बेचैन है रूह, खराब हुई है तबीयत, तो इलाज किसका करना चाहिए? इलाज करना चाहिए तबीयत का, और हमने किसका किया? बदन का। यही वजह है आज हम इलाज कर करके थक गए, मगर ठीक होने में नहीं आ रहे। सबब क्या है इसको जानना है, इसको समझना है। सबब था वो दिल के ऊपर लगने वाला दाग, वो दाग क्या है? गुनाह। जानना था गुनाह को, धोना था गुनाह को, उस गुनाह के धोने के अमल को, वो जो दाग लगे हैं उसके धोने को, अमल को कहते हैं तौबा। तौबा किस चीज का नाम है? ये मुंह से तस्बी पकड़ के अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ने का नाम नहीं, तौबा नाम है। वो जो दाग लगा था उसको धोने का नाम तौबा। रूह के ऊपर लगा हुआ जो दाग है उसके गुसल को कहते हैं। और आज हम सबकी जो तबीयत खराब है उसका इलाज करना है तिब्बे नबवी से, तो कैसे करेंगे? इसको समझो प्यारे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की इस हदीस से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया मैं एक दिन में 70 बार इस्तगफार करता हूं, और दूसरी रिवायत में क्या आया मैं एक दिन में 100 बार इस्तगफार करता हूं। सच बताओ हम बीमार हुए, हमारी तबीयत खराब हुई, हमारी तबीयत बेचैन हुई, हमारी तबीयत बेकरार हुई, बेसुकून हुई, किसने इस्तगफार पढ़ा? हम अल्लाह के नबी जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के तरीके पे चले। इसको समझो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को जब भी जिंदगी में कोई परेशानी, कोई दुख, कोई तकलीफ, कोई गम आता था तो आप कहां जाते थे? कहां जाते थे? जाए नमाज पे, मुसल्ले पे, अल्लाह की तरफ। और आज हम कहां जाते हैं? इसको समझो अगर इलाज चाहते हो तिब्बे नबवी से, प्यारे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के तरीकों से, तो हमें करना क्या है? हमें वैसा ही करना है जैसा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے تھے۔ آج ہم بیمار کیوں ہوئے؟ اب اس کو دوسرے اینگل سے سمجھو۔ طبیعت تو سمجھ آ گئی نا، خراب کیوں ہے؟ اب اس کو دوسری طرف سمجھتے ہیں۔ انسان دو چیزوں کا مجموعہ، ایک روح اور دوسرا بدن۔ بدن کس چیز سے بنا؟ مٹی سے۔ اور واپس جانا کہاں ہے؟ مٹی میں۔ اب اس کی ابتدا بھی مٹی، اس کی انتہا بھی مٹی۔ اب یہ جو ابتدا اور انتہا کا درمیانی وقت ہے جس کو زندگی کہتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کو مٹی میں رکھا، ان کی تخلیق مٹی سے کی۔ کیوں؟ اس کو جاننا ہے، اس کو سمجھنا ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی چاہتے ہیں اس آدم میں مٹی کے اوصاف آئیں، مٹی کے گن آئیں۔ اور وہ گن کیا ہیں؟ مٹی کا سب سے پہلا وصف، مٹی کا سب سے پہلی صفت، مٹی جوڑتی ہے، مٹی قریب کرتی ہے۔ اس سٹرکچر کو دیکھو، یہ جس کو مسجد کہتے ہیں کس سے بنی؟ ایک مٹی کو لیا گیا، اس کو گوندا گیا، سانچے میں ڈالا گیا، اینٹیں بنائی گئیں، ایک اینٹ کو دوسری اینٹ سے جوڑا گیا تو یہ خوبصورت سٹرکچر کھڑا ہوا۔ رب تعالیٰ بھی ہمیں جوڑنا چاہتا ہے، اس مٹی کو ایک کرنا چاہتا ہے، سیسا پلائی ہوئی دیوار بنانا چاہتا ہے۔ اسی لیے رب تعالیٰ نے ہم ساری مٹی کو جوڑنے کے لیے اس مسجد کا انتخاب کیا اور حکم دیا، سب مل جاؤ، قدم کے ساتھ قدم، کندھے کے ساتھ کندھا، اس طرح ملاؤ جس طرح کون ملاتا ہے؟ فرشتے۔ اللہ ہمیں مٹی کی صفت دینا چاہتا ہے۔ ہم آئے تھے دنیا میں جوڑنے کے لیے، ایک ہونے کے لیے۔ اللہ ہمارے اندر یہ اوصاف پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ مٹی کا سب سے پہلا جو وصف ہے وہ جوڑنا ہے۔ اور رب تعالیٰ نے اس مٹی کے ساتھ ہمیں ڈرایا بھی، ایک چیز سے ڈرنا، یہ تمہارا دشمن ہے۔ کیا فرمایا؟ ان الشیطان عدو مبین، بے شک شیطان کھلا دشمن ہے، اس سے بچنا ہے۔ اور شیطان کون ہے؟ آگ۔ آگ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مٹی سے پیدا کیا کیونکہ رب تعالیٰ ہمارے اندر مٹی کے اوصاف پیدا کرنا چاہتا ہے، اور ہمیں ڈرایا آگ نہ بن جانا، کیونکہ آگ کا وصف کیا ہے؟ پھاڑنا، جدا کرنا، دور کرنا۔ سچ بتاؤ، آج ہم سارے کیا بن گئے؟ ہمیں تو رب نے بنایا تھا مٹی، اور ہم سارے آئے تھے جڑنے، ہم تو ایک صف میں کھڑے ہو کے بھی اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ قدم سے قدم ملاؤ، کندھے سے کندھا ملاؤ، اللہ تمہارے دلوں کو ملائے گا۔ اور سچ بتاؤ، 40 سال سے ایک ہی جگہ پہ رہ رہے ہیں، کیا سب کے دل مل گئے؟ نہیں ملے۔ کیوں نہیں ملے؟ کیونکہ مٹی بنے نہیں۔ اگر مٹی ہوتے تو مٹی کا کام تھا جڑنا، آگ کا کام تھا پھٹنا، دور ہونا۔ مٹی قریب کرتی ہے، آگ دور کرتی ہے۔ ہم سب اپنے گریبان میں دیکھیں، آج ہماری طبیعت خراب کیوں ہے؟ ہم بیمار کیوں ہیں؟ بیماری کا سبب کیا ہے؟ ہمارا جو وصف تھا جوڑنا، ہم آئے تھے بھائی کو بھائی کے ساتھ جوڑنے، باپ کو بیٹے کے ساتھ جوڑنے، دوست کو دوست کے ساتھ جوڑنے، رشتہ دار کو رشتہ دار کے ساتھ جوڑنے، برادری کو برادری کے ساتھ جوڑنے۔ ہم تو جوڑنے والے، سچ بتاؤ بن کیا گئے؟ جو جوڑ رہا ہے وہ اپنے اصل پہ ہے، وہ اپنی فطرت پہ ہے، وہ اپنی جبلت پہ ہے، اور جو پھاڑ رہا ہے آگ ہے۔ اس کا نام چاہے عبد الرحمن رکھ دو،
اس کا نام عبداللہ رکھ دو، نام عبدالرحمن یا عبداللہ رکھنے سے کچھ نہیں ہونے والا۔ رئیس المنافقین کا نام کیا ہے؟ اللہ نے واضح بتلایا، کھول کھول کے بتلایا، اگر نام عبداللہ رکھ لو گے اور کام تمہارے آگ والے تو کبھی بھی جنت میں جا سکتے۔ اپنے آپ کو دیکھو، ہم بیمار کیوں ہو گئے؟ مٹی کا کام تھا جوڑنا، آگ کا کام تھا پھاڑنا، ہم کون ہیں؟ سب اپنا جائزہ لیں اور پھر دیکھیں بیماری کی شدت کیا ہے۔ آگ کا دوسرا کام ٹھنڈک دینا، سکون دینا، چین دینا، رام دینا، راحت دینا، خوشبو دینا، اور آگ کا کام بدبو دینا، تلخی دینا، گھٹن دینا، بے چینی دینا، تنگی دینا، اذیت دینا، کرب دینا، دکھ دینا، درد دینا۔ سچ بتاؤ، آج ہم معاشرے کو کیا دے رہے ہیں؟ باپ بیٹے کو کیا دے رہا ہے؟ خاوند بیوی کو کیا دے رہا ہے؟ بھائی بھائی کو کیا دے رہا ہے؟ دوست دوست کو کیا دے رہا ہے؟ ایک برادری دوسری برادری کو کیا دے رہی ہے؟ ٹھنڈک، خوشبو، سکون، چین، آرام، راحت، تسکین، اطمینان، یا گھٹن، بے چینی، درد، تکلیف، اذیت، کرب، دکھ، کیا دے رہے ہیں؟ ہم بیمار کیوں ہیں؟ ہم اپنے اصل وصف سے نکل گئے۔ اللہ نے مٹی بنایا، مٹی کا کام تھا سب کو دیے جانا، جب سے مٹی بنی گندم آج بھی سب کو دیے جا رہی ہے، دیے جا رہی ہے۔ یہ زمین جہاں گندم اگتی ہے گندم دے رہی ہے، جہاں چاول اگتا ہے چاول دے رہا ہے، وہ درخت جہاں سیب لگا لگے جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے۔ مٹی کا کام تھا دیے جانا اور آگ کا کام تھا لیے جانا۔ سچ بتاؤ، ہم کون بن گئے؟ ہماری طبیعت خراب کیوں ہو گئی؟ ہم بیمار کیوں ہو گئے؟ آج ہماری روح بے چین کیوں ہے؟ بے قرار کیوں ہے؟ بے سکون کیوں ہے؟ کیونکہ ہم تو آئے تھے ساری کائنات کو بانٹنے کے لیے، ہمارا وصف تھا صرف دینا، صرف دینا، صرف دینا، اور آگ کا کام ہے اور لاؤ، حل من مزید، حل من مزید، حل من مزید، یہ قیامت کے دن بھی کہے گی۔ سچ بتاؤ، ہم کیا بن گئے؟ مٹی کا کام تھا سب کی ضرورت کو پورا کرنا۔ یہ پھل کہاں سے آ رہے ہیں؟ یہ سبزیاں کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ گندم کہاں سے آ رہی ہے؟ دالیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ ہر چیز کہاں سے آ رہی ہے؟ مٹی سے۔ رب تعالیٰ چاہتا ہے اے ابن آدم، تجھے مٹی سے اس لیے بنایا تو اپنی اصل کو پہچانے، تیرا کام سب کی ضرورت کو پورا کرنا، سب کو کھلانا، سب کو دینا، سب کو ٹھنڈک دینا، سکون دینا، چین دینا، آرام دینا، راحت دینا، تسکین دینا، اطمینان دینا، یہ تیرا وصف ہے۔ اور آگ کا کام سب کچھ لے لینا۔ سچ بتاؤ، ہم کون بنے، دینے والے یا لینے والے؟ ہم بیمار کیوں ہو گئے؟ ہمارے بیمار ہونے کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ مٹی کا کام تھا عاجزی، انکساری، توازو۔ مٹی جتنی مرضی اوپر چلی جائے، آتی کہاں ہے؟ اپنی اصل پہ، اپنی اوقات پہ۔ اور آگ کا کام کیا تھا؟ بھڑکنا، اچھلنا، چنگاڑنا، دھاڑنا، پھاڑنا، شعلہ زن ہونا۔ سچ بتاؤ، آج ہمارے اندر کیا ہے؟ عاجزی، انکساری، توازو، جھکنا، یا چیخیں، دھاڑنا،
بھڑکنا، شعلہ زن ہونا۔ ہم بیمار کیوں ہیں میرے بھائیوں، اس کے سبب کو جانو، اس کی وجہ کو جانو۔ دوائیوں میں علاج نہیں، ہسپتالوں میں صحت نہیں، پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کی انسان قدر نہیں کرتا۔ اس صحت کی قدر کرو۔ یہ کیوں خراب ہے؟ ہم اپنے اصل سے نکل گئے، ہم اپنی فطرت کو بھول گئے۔ ہماری جو اصل تھی ہم نے بھلا دیا۔ اس کو سمجھو، مٹی کا کام سب کی پیاس کو بجھانا۔ پانی کہاں سے آتا ہے؟ رب تعالیٰ چاہتا ہے ابن آدم تو نے سب کی پیاس کو بجھانا ہے۔ اور سچ بتاؤ، آگ کا کام کیا ہے؟ پیاس بجھانا کہ بڑھانا؟ اور آج ہم لوگوں کی پیاس بجھانے والے ہیں یا بڑھانے والے ہیں؟ میرے بھائیوں، مٹی کا کام سب کے عیب۔ ہمارے سب سے عزیز ماں باپ فوت ہوئے، کہاں گئے؟ ہماری اولاد فوت ہوئی، کہاں گئی؟ ہمارے بیٹے فوت ہوئے، کہاں گئے؟ بھائی فوت ہوئے، کس نے ڈھانپا؟ مٹی نے۔ مٹی کا کام تھا سارے دکھوں کو، دردوں کو، غموں کو اپنے اندر چھپا لینا۔ ہم تو آئے تھے کائنات کے ہر انسان کے دکھ درد غم کو اپنے اندر سمانے۔ مٹی اپنے اندر جذب کرتی ہے، بولتی ہے۔ سچ بتاؤ، آج ہم نے اپنے بھائی کے عیب کو، اس کی برائی کو، اس کی غلطی کو، اس کی نادانی کو اپنے اندر جذب کیا یا آگ کی طرح اچھالا؟ ہمارا رب ہمیں کیا بنانا چاہتا ہے اور ہم کیا بن گئے؟ ہم تو آئے تھے اپنے بھائیوں کے دکھوں کو، دردوں کو، غموں کو، ان کی غلطیوں کو، سیاد کو، ان کی نادانیوں کو اپنے اندر جذب کرنے۔ ہم نے اپنے بھائی کی عزت کو تار تار کر دیا، اپنی بہن کی عزت کو تار تار کر دیا۔ یہ جو معاشرے میں ہو رہا ہے، کیا یہ ہمارا وصف ہے؟ کیا اس کے لیے ہم آئے تھے؟ ہمیں تو رب نے مٹی بنایا، ہم تو مٹی۔ مٹی کا کام ڈھانپنا ہے، پردہ ڈالنا ہے، اور آگ کا کام کھولنا ہے۔ ہم کیا بن گئے؟ بتاؤ، ہم بیمار کیوں ہیں؟ پیچھے سبب کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ علاج کیا ہے؟ اگر چاہتے ہو طب نبوی سے اپنی بیماریوں کا علاج کرنا، اپنی اصل پہ آؤ۔ جب ہانڈیاں کچی تھیں، جب تندور کچے تھے، جب کنالیاں کچی تھیں، چھتیں دیواریں کچی تھیں، واللہ رشتے پکے تھے۔ آنکھوں میں شرم تھی، حیا تھی، مان تھا، بھروسہ تھا، یقین تھا، اعتماد تھا۔ چیزیں کچی تھیں مگر لوگ پکے تھے۔ اور آج جس کا گھر جتنا پکا ہو گیا، اس کا رشتہ اتنا ہی کچا ہو گیا۔ اس کو سمجھو، تم کامیاب نہیں ہوئے کہ بڑے پکے گھر بنا کے تم نے سمجھا ہم ترقی یافتہ ہو گئے، ہم ماڈرنائز ہو گئے، ہم جدت پسند ہو گئے۔ اللہ کی قسم،
تاغوت اور تاغوت کے ساتھیوں نے، شیطان اور شیطان کے ساتھیوں نے آپ کو آپ کی اصل سے دور کر دیا، آپ کی فطرت جبلت سے دور کر دیا۔ اور جان لو بیماری کیا ہے۔ آج سے کئی ہزار سال پہلے حکیم لقمان آئے تھے، کیسا انسان جو اللہ کو اتنا پسند آیا، اتنا پسند آیا، اتنا پسند آیا۔ اس قرآن میں اگر کسی کا نام آ جائے تو وہ شخص کیا ہو جاتا ہے؟ قابل احترام، جس کو اللہ عزت دے۔ حکیم لقمان کا نام نہیں آیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکیم لقمان کے نام پوری سورت اتاری۔ حکیم لقمان سے کسی نے پوچھا ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں، آپ نے فرمایا ایک وجہ ہے، ایک وجہ ہے، ایک وجہ ہے، صرف فطرت سے دور ہو جانا۔ جو اپنی فطرت کو چھوڑ دے گا، اپنے اصل کو چھوڑ دے گا، اپنی جبلت کو چھوڑ دے گا، وہ بیمار پڑ جائے گا۔ ان سے پوچھا گیا علاج کیا ہے، آپ نے فرمایا بہت سہل ہے، بہت سہل ہے، بہت سہل ہے۔ جیسے فطرت کو چھوڑا تھا واپس فطرت پہ لے آؤ۔ اگر ٹھیک ہونا چاہتے ہو، طب نبوی سے علاج کرنا چاہتے ہو تو سنو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا۔ اس کائنات میں آنے والا ہر بچہ فطرت اسلام پہ آتا ہے۔ اب اس کے ماں باپ چاہے اسے عیسائی بنا دیں، یہودی بنا دیں، مجوسی بنا دیں، آیا وہ فطرت اسلام پہ ہی ہے۔ اگر طب نبوی سے علاج کرنا چاہتے ہو تو ہمیں فطرت پہ آنا پڑے گا، اور فطرت کیا ہے؟ اسلام۔ اور اسلام کیا ہے؟ دین۔ اور دین کیا ہے؟ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو 24 گھنٹے کی زندگی ہے، وے آف لائف، کوڈ آف لائف، پیتھ آف لائف، زندگی گزارنے کا طریقہ دین ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جاگنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اٹھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹھنا، آپ کا کھانا، آپ کا پینا، آپ کا بولنا، آپ کا دیکھنا، آپ کا مسکرانا، آپ کا چلنا، آپ کا سونا، آپ کا ایک ایک طرز عمل، میرے بھائیو دین ہے۔ اس میں، اس دین پہ جو آئے گا، اس فطرت پہ جو آئے گا میرے بھائیو، وہ عزت پائے گا۔ اور آج پوری دنیا اس بات کو سمجھ گئی، اس بات کو جان گئی کہ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو خوبصورت زندگی لائے، اس میں بقا ہے، اس میں سکسیس ہے، اس میں کامیابی ہے، اس میں سکون ہے، اس میں عزت ہے، اس میں مقام ہے، اس میں مرتبہ ہے۔ اس کو سمجھو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پہ ریسرچ ہوئی، ان گوروں نے ریسرچ کی، غیر مسلموں نے ریسرچ کی، یہ کیسا انسان ہے جو ایسی قوم میں آیا، جو جہالت میں، گمراہی میں، ضلالت میں، پستی میں اتنی ڈوبی ہوئی، اتنی ڈوبی ہوئی، جو اس بات پہ جھگڑتے تھے کہ میرا اونٹ پہلے پانی پیے گا، وہ کہتا تھا نہیں میرا اونٹ پہلے پانی پیے گا، اس بات پہ جھگڑے، 90 سال تک جھگڑتے گئے، جھگڑتے گئے، کئی ہزار لوگ ان جنگوں میں ہلاک ہوئے، کئی ہزار عورتیں بیوہ ہوئی، کئی ہزار بچے یتیم ہوئے، پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قوم کو کچھ بول دیے، کچھ باتیں دی، کچھ لفظ دیے، اور وہ قوم ایسا اوپر گئی، اتنا عروج پہ گئی، اتنا عروج پہ گئی، چشم فلک نے دیکھا، اس زمین نے دیکھا، اس آسمان نے دیکھا۔ وہ قوم جو اس بات پہ جھگڑتی تھی کہ میرا اونٹ پہلے پانی پیے گا، وہ کہتا تھا نہیں میرا اونٹ پہلے پانی پیے گا، اس بات پہ جھگڑنے والے وہ لوگ، ایک جنگ کا موقع ہے، زخموں سے چور چور ہیں، ایک صحابی شہادت کے قریب ہیں، پانی مانگتے ہیں، جان کنی کی کیفیت ہے، کیسی کیفیت جس وقت سارے اسکائے
کائنات کے سمندروں کا پانی پلا دو، پیاس بجھتی نہیں۔ وہ لمحہ ہے، پانی مانگتے ہیں، ساقی آتا ہے، اٹھا کے بٹھاتا ہے، پیالہ منہ پہ لگاتا ہے، ابھی پیا نہیں، ابھی پیا نہیں۔ دوسرے کی آواز آئی، پانی، کہنے لگا مجھے چھوڑ، میرے بھائی کو پلا۔ کیا سبب تھی، کیا سبب تھا، کیا وجہ تھی؟ وہ لوگ جو اپنے اونٹ کو پانی پلانے پہ 90 سال جھگڑنے والے، آج اپنی جان کو اپنے بھائی کے اوپر سیکریفائز کر رہے ہیں، اپنے بھائی کے اوپر قربان کر رہے ہیں۔ سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ وجہ وہ بول ہے، پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قوم کو جو آگ بنے ہوئے تھے مٹی بنایا، مٹی بنایا۔ کیسی زبردست مٹی بنایا، پتھر کھائے طائف میں، فرشتے اتر آئے، اللہ کے نبی حکم دیجئے، دونوں پہاڑوں کو ملا کے غرق کر دیتے ہیں۔ آپ نے فرمایا نہیں نہیں، یہ مجھے نہیں جانتے، پیارے پیغمبر مٹی بنے۔ کیسی مٹی؟ فتح مکہ کا دن تھا، وہ لوگ جنہوں نے ظلم کے پہاڑ ڈھا دیے سامنے کھڑے ہیں سر جھکائے ہوئے، آپ نے مٹی بن کے ان کو عاجزی، انکساری، تواضع کا وہ درس دیا، وہ زندہ مثال۔ اس جیسی مثال نہ چشم فلک نے آج سے پہلے دیکھی، نہ قیامت تک دوبارہ دیکھ پائے گی۔ بیماری کا سبب جانو، طب نبوی سے علاج کرنا چاہتے ہو تو اس روش پہ، اس ڈگر پہ، اس راستے پہ، اس وے پہ آنا پڑے گا جس کو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ کے گئے۔ اور اس کے اوپر جو آئے گا میرے بھائیوں وہ عزت پائے گا، اور جو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ دے گا میرے بھائیوں وہ دنیا میں بھی پریشان ہوگا، وہ آخرت میں بھی پریشان ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں 100% پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ خوبصورت زندگی جس کو دین کہتے ہیں، جس کو اسلام کہتے ہیں، جس کو فطرت کہتے ہیں، اس کو سمجھنے والا، سمجھ کے عمل کرنے والا، اور عمل کر کے اس پیغام کو ساری کائنات کے انسانوں تک پہنچانے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ او آسمان تو ڈگ کے نہیں مردا، بوٹا رزق دا اجے جندا ہریا ہوئے۔